لوگوں کو راتوں میں خواب آتے ہیں مجھے دن میں خواب آتے تھے کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں وہ میری بیوی بنے گی اور ایسی ہماری لائف ہوگی اور میں خوش نصیب ہوں گا پوری برا, برادری دیکھے گی کہ کیسی میری بیوی ہے گھنٹوں ان خیالوں میں گم رہتا چھے <تصفح> کون جگہ چاکری کر چھونگے تر چونگے گھٹنا کچھ گھوٹے اور کی بول چھے اللہ تعالیٰ داری والد فیوار تو سے اوفیش ہے جرمن میں چلو کچھ کرے حسن اور جمال میں اپنی مثال آپ ہے دیکھتے ہو شندری لوگ اس کو بیوٹی کوئین یعنی ملکۂ حسن کہتے ہیں شندری رانی بولتو چند دن کے بعد ایک دن دفتر آئی تو دیکھا کہ وہ سر پر حجاب یعنی پردہ ڈال کر آئی ہے ماتھا ہے اوڑنا دیا اس سے ہم بڑے حیران کس نے پوچھے کیا ہوا اس نے بتایا کہ میں مسلمان ہو گئی ہوں پورا آفیشیل مدامیہ کا ہی مسلمان মুসলমান হয়ে গেছে তার মানে কি সম্পর্ক অন্য কারোর সঙ্গে তো হবে না হলে আমার সঙ্গেই হবে সুন্নতের সুন্নতের কদর মনে না টুপি মাথায় দিলে মনে হয় আমার ঠিক চলবে না মনে করেন না দাঁড়িয়ে রাখলে মনে হয় ঠিক سنت قدر چول چھوٹے منا ہے ٹھیک منا. جرمنی میں ایک شہر ہے ہیمبرگ یہاں سب سے پہلے قرآن مجید پرنٹ ہوا یہ کرشیا میں ہوا یہ پیٹربرگ میں سن پیٹر پیٹربرگ میں اور ایک جرمنی میں ہوا جب چھاپا کھانے بنے تو پہلا قرآن مجید ان جگہوں سے چل اس شہر میں ایک دفعہ جانا ہوا وہاں بیان ہوا بیان کے بعد ایک پاکستانی انجینئر مجھے ملنے آئے حضرت واقعہ بول کی دیکھنے میں بہت خوبصورت رنگ بڑا صاف پرسنلٹی بہت اچھی کہنے لگے کہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں میں نے کہا بتلائی کہنے لگا کہ اللہ تعالیٰ والوں کا بڑا داڑی والا کا, والوں کا بڑا فیور کرتے ہیں اللہ تعالیٰ داڑی والا دیر پک پاکستانی انجینئر ٹکی بولتے اللہ تعالیٰ داڑی والا دیر فیبر میں نے کہا کہا ہاں بات تو بالکل ٹھیک ہے مگر تمہیں کیسے پتہ چلا تمہیں کی کرو بجرے যে ভিতি হিসেব তার ঘটনাটা সে বড় ইঞ্জিনিয়ার একদম शेप আর খুব মানে হ্যাঁ সে কোনো জায়গায় চাকরি করতো তার সঙ্গে ঘটনা কিছু ঘটেছে আর কি বলছে আল্লাহ দাড়িওয়ালাদের ফেভার হম کہنے لگا میں, ایک, میں پاکستانی انجینئر ہوں جس دفتر میں کام کرتا ہوں وہاں ایک جرمن لڑکی کام کرتی ہے جرمن انجینئر تو آفس ہے جرمن میں چلو کچھ کرو حسن اور جمال میں اپنی مثال آپ ہے دیکھتے ہو سوندری لوگ اس کو بیوٹی کوئین یعنی ملکہ یا حسن کہتے ہیں سندری رانی بولتے وہ بھی انجینئر مگر اتنی سمجھدار ہے کسی بندے کو ضرورت سے زائد بات کرنے نہیں دیتی دفتر کے جتنے نوجان ہیں ہر ایک کی خواہش تھی تو اس سے میری شادی ہو جاتی اور باہی با تو انجینئر مہیلا آفیشے سے انک آرو کاج کرے اچھا ہیڈ مہیلا تھا ہیڈ کوئی کسی ڈھنگ سے مخاطب کرتا تو کوئی کسی ڈھنگ سے

پتہ نہیں کس قسمت والے کو ملے گی کار بھاگے پتہ نہیں یہ کس کی بات سنے گی ایک دن دوپہر کے کھانے کا وقفہ تھا کھوار کفن چلو لوگوں نے کھانا کھایا میں نے کھانا نہیں کھایا انجینئر بول چاہیے پاکستانی انجینئر چھوائی کھانا کھائے تھے ہمیں کھانا کھائی نہیں وہ لڑکی قریب سے گزری پر سے چلو مجھ سے پوچھنے لگی کہ آپ نے کھانا نہیں کھایا نے کھانا کھا نہیں میں نے کہا مجھے آج کھانا نہیں کھانا ہے کہنے لگی طبیعت ٹھیک ہے چلیے ٹھیک ہے سر تو میں نے کہا رمضان کا مہنہ شروع ہو گیا ہے میں نے روزہ رکھا ہے ہمیں روزہ رکھے چاہیے نا کھانا کھوانا کہنے لگ رمضان کیا ہوتا ہے وہ تو انہوں دھرمر میں رمضان کیا ہوتا ہے میں نے اسے بتایا اس کو دلچسپی پیدا ہو گئی اچھا یہ رقم سارا دن نہ کھے تھکتا ہے তো সেই মহিলা বললো যে আচ্ছা রমজান কি হয় মেনে ওসে বলা বললাম ভালো লেগে গেল চুনাঞ্চ আগলে দিন ফির ওসে রোজে কে বারে মে পুছা মুঝে তো বাতা মিল গিয়া কারোর সঙ্গে তো কথা বলে না আর আমাকে বারবার রোজা সম্পর্কে জিজ্ঞাসা করছে হুম আব উসি টপিক কো লম্বা কর্তা গিয়া রোজা এই রো এই যেটুকু জানি সেটুকু তার সঙ্গে গল্প করার সুযোগ পেয়ে গেলাম روزہ غیرہ کے متعلق باتیں بتلانے لگا کئی دنوں تک ہماری بات چیت اس ٹاپک پر ہونے لگی وہ کہنے لگی کہ کوئی اہم جگہ بتا دو جس سے میں اور باتیں معلوم کر لوں انہوں ان کو منوش ٹھیکانہ داؤ ہم ترکش کاروں کی چھوٹ جان گو میں نے ایک اسلامک سینٹر کا پتہ بتا دیا کہ وہاں کے امام سے رابطہ کرو وہ عالم ہیں وہ تمہیں بتائیں گے اسلامک سینٹر رہ گیا امام شاخ کے جگہ شکر اس لڑکی نے وہاں رابطہ کیا اور اس کا امام کے ساتھ مستقل رابطہ ہو گیا دینی باتیں معلوم کرنے لگ جس کرے جانتے تھے چند دن کے بعد ایک دن دفتر آئی تو دیکھا کہ وہ سر پر حجاب یعنی پردہ ڈال کر آئی ہے ماتھا وہ اوڑھنا دیا اس سے رقم آفیشر ہیڈ آف دا ڈیپارمنٹ আবার মানে অ অমুসলিম আর সামান্য কিছু হ্যাঁ তারা এমনি মালিকায় হোসেন বলছে তো সেই রকমভাবে আসছে হামবারে হাইরান কৃষ্ণে পুছে কে হসনে বাতা কে মে মুসলমান হোক চিন্তা কর আমরা যদি আমাদের জিনিস আমরা আমাদের জিনিস উত্থাপন করতে পারি না আমরাই জানি না কি سٹھا جی جا کر خوش ہوا کہ پورے دفتر میں میں ایک مسلمان ہوں اب میرا کام بن گیا پورا مدد ایکسلمان ہو گیا ترپرکار تو شنگ ہی ہو اب تو یہ میرے ساتھ رشتہ کرے گی کسی سے تو کر ہی نہیں سکتی جس دن یہ ہوگا اس دن میں تو نوکری دے, نوکری ڈے مناؤں گا میں سروس ڈے مناؤں گا کہنے لگے اب میں نے اس سے کھل کر اسلام کے متعلق باتیں کرنے شروع کر دی وہ بھی میری باتیں خوب سنتی اسلام اسلامیر کو تھا ترشنگے بولتے تھک جب چھٹیوں کا زمانہ آ گیا چھٹیوں میں پہلے پروگرام بناتی تھی کہ کہیں ساحل سمندر چلی جاؤں میں نے اس سے کہا تم مسلمان ہو چکی ہو کیسے جاؤ گی اخن تار وہی وہی سمندر ترے جیرم بیٹھاتے جائے سرکم بھاٮٔے تمہیں تو بیٹھاتے تو مارو نا وہ کہنے لگی میں خود بھی جانا نہیں چاہتی امی تو جبو نا میں نے پوچھا پھر کیا کرو گی کہلے چلو کوتھا جا بیٹھاتے ٹہلاتے چھٹی شمار کہنے لگی کہ میں ترکی جاؤں گی مسلمان ملک ہے وہاں جا کر اسلام کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کروں گی وہ کھانے گئے اسلام کی چھو جان بو ترکی جا بو تو تر دھرونا میں یہ بول رہا ہوں پاکستانی پاکستانی میں نے اس کو کہا کہ ترکی میں کیا ہے اصل اسلام تو پاکستان میں ہے ترکی تو اسلام کو دھر اسلام تو اصل ہے پاکستان ہے اچھا اصل اسلام تو پاکستان میں ہے تم میرے ساتھ پاکستان چلو تمہیں وہاں اسلام نظر آئے گا عالم وہاں ملیں گے کتابیں وہاں ملیں گی مدرسے وہاں ملیں گے اندر سے میرا دل کہہ رہا تھا اللہ کرے یہ پاکستان ایک دفعہ آ جائے ویسے تو پاکستان ہے ایسے جاکنا تر پر آمی جا مہمانداری کرو امان مابون کے دیئے جا شمان کرو اسلام کے جب بوجھا بو وہ تو آٹومیٹک گولے جا جاگے اور چنتا بھاگ کہنے لگے میں سوچوں گی ہمیں چنتا کروں گی چنانچہ اس نے دوسرے دن کہا میں پاکستان جاؤں گی دیتے دن کی بولو میں پاکستان جاؤں گی اپنا ٹکٹ خود بک کروں گی اور وہاں ہوتل بک کرا کر ہوتل میں رہوں گی کی چھے ہمیں ہمار ٹکٹ نیچے کرب اور ہوٹل بک ہو ہم ہوٹل میں نے کہا نہیں نہیں میرے گھر رہنا میری والدہ ہے میری بہن ہے میری بہن ایم اے ہے میری والدہ بھی پڑھی لکھی ہے وہ دین کی بہت باتیں آپ کو بتلائیں گی اس نے کہا کہ تم ان کو میرے ہوٹل میں لے آنا ہمارے ہوٹل نہیں آسو تمہار ماں شکتا تمہار بن شکتا ٹھیک ہے ادھر کی نہیں ہمار ہوٹل میں ان سے بات چیت کروں گی اگر میں مناسب سمجھوں گی تو تمہارے گھر ایک دن کے لیے آؤں گی اور گھرے ہو ایک دن چلے آس میں نے کہا چلو یہی بہتر ہے ماں بون کے نہیں آستے بولے تھے آج ہیں منع گھرے ہو گھر ٹھیک ہے میں نے اپنے بہنہ اور والدہ کو فون کیا تیار رہو مم. منگیتر کو لے کر آ رہا ہوں اور آتے ہی آپ لوگ اس کو تیار کر کے میری شادی کر دینا ماں بون کے فون کو رچ کرم ریڈی تاک تمہیں موٹام بجیے بازی جی ہما کے بیرتا سنگھ اب جو باقی دس دن تھے وہ کرتے ہی نہیں تھے دس دن پڑے جایت ٹکٹ چکٹ سب ہو گئے کتا بارتا گیچے وہ دس دن آر کاٹ چھے, چھے. نا جی لوگوں کو راتوں میں کھواتے ہیں مجھے دن میں کھواتے تھے کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں وہ میری بیوی بنے گی اور ایسی ہماری لائف ہوگی اور میں خوش نصیب ہوں گا پوری برا برادری دیکھے گی کہ کیسی میری بیوی ہے گھنٹوں ان خیالوں میں گم رہتا ہمیں ہم وہی خیال ڈوبے جائیے کہنے لگا جس دن میں ائرپورٹ پر پہنچا تو میری نگاہیں اس کو تلاش کر رہی ہیں پتہ نہیں آتی بھی ہے یا نہیں وہ تعلیٰ دا ٹکٹ کو رچے کی نا تھوڑی دیر میں دیکھا آئی اور وہ بھی آ کر لائن میں کھڑی ہو گئی اور مجھے بتایا کہ مسٹر فونا ہم ساتھ چلیں گے ایکسنگ ہو جاؤ ایئرپورٹ ایسے ایکسنگ ہو گئے ہم لاہور اترے لاہور میں ہمارا بڑا گاؤں تھا کاروبار تھا تو ڈیفنس میں کوٹھی تھی اور موٹر کا شوروم تھا جس میں کروڑوں کی گاڑیاں تھیں اور خاندان بڑا سمجھا چاہتا تھا مجھے تسلی تھی یہ جائے گی جب سب کچھ دیکھے گی تو اگلے دن نکاح کے لیے آمادہ ہو جائے گی کہنے لگے لاہور ایئرپورٹ لاہور ایئرپورٹ پر اس کو ایک مخصوص گاڑی لینے آئی وہ تو جرمن بڑو مانے پدیسر تو سرکم بھا گاڑی نہیں نیچے کہنے لگی کہ اچھا میں جاتی ہوں سنگی تو ایئرپورٹ میں گئے چھے کین تو وہی گاڑی تو اٹھے تھکی ہوئی ہوں آرام کروں گی کل دو پہر کا اپنے والدہ کو میرے پاس لے آنا کل کے دوپورے تمہارے ماں کے لیے ہمارے آس اگلے دن دوپہر کو والدہ اور بہن کو لے گیا انہوں نے بات چیت کی اس کو کہا کہ دیکھو یہاں تمہیں کھانے کی تنگی رہنے کی تنگی سب سے بہترین حلال کھانا ہمارے گھر میں ملے گا تم ہمارے گھر میں آؤ ہم تمہیں کھانا کھلائیں گے بہترین چائنیز بناتی ہوں اور یہ کھانا وہ کھانا انہوں نے تو ایسی گردان پڑھی کہ عمدہ عمدہ کھانے کے لیے پیٹ بھرے بندے کے منہ میں بھی رال ٹپک جائے بھوکے کو تو ٹپکتی ہی ہے اس نے کہا اچھا میں آؤں گی انہیں کچھ غلط دلو تو ٹھیک ہے سمیاش کو وہ ہمارے گھر آگئی اس نے محسوس کیا کہ گھر میں بھی کچھ عورتیں ہیں میں ان کے درمیان محفوظ رہ سکتی ہوں میرے گھر رہنے لگی ہمارے ایک دو دن تھکتا لگا میری والدہ نے ایک دم اس کو بیٹی بنا لیا اور ماں ماؤ سجوگ بجے بیٹی بنا لیا کہ آج کے بعد آپ میری بیٹی ایک میری بیٹی یہ ہے اور ایک آپ بیٹی ہو ٹھیک ہو رہے چلے شو میں جائے اور میری بہن تو اس کے ساتھ فرینڈ بن گئی کہنے لگی میں سوچتی تھی کہ زندگی میں کسی کو سہیلی بناؤں گی آپ مجھے مل گئی بس آپ کو میں نے سہیلی بنا لیا وہ سب کی باتیں سنتی مگر چپ رہتی میری بہن اور والدہ نے اس کو کہا کہ تم دونوں انجینئر ہو ایک جگہ کام کرتے ہو کتنا اچھا جوڑے ہو کیوں نہ ہم تمہاری شادی کر گئے ایک دم پرست دے دیا جی

کہنے لگی ایک ہفتہ اسی میں گزر گیا دوسرا ہفتہ جب شروع ہوا مجھے فکر ہوئی میں بڑا پریشان میں نے اپنی بہن کو کہا کہ سنو اگر یہ مجھ سے تیار نہیں تو میرے دو چھوٹے بھائی بھی ہیں وہ بھی ماشاءاللہ نوجوان لکھ کے ہیں وہ اور زیادہ مجھ سے خوبصورت اور ینگ ہیں میں نے کہا ان کا رشتہ کر ہمارا چھوٹے بھائی چھے. دو آچے دیکھو تدر سمجھو ہائی کی والدہ نے ان کے رشتہ میں کیے چیشا کر لو اس نے اس کو بھی ریجیکٹ کر دیا منا میری والدہ حیران کہ پتہ نہیں یہ چاہتے کیا ہے یہ میں چاچے کی نت مسلمان ہوا سوندری پیسہ انکم کرے بڑو ٹیلنٹ کی کہنے چاچ کیا, کیا بتاؤں اللہ تعالیٰ داری والوں کی کیسے فیور کرتا ہے اللہ تعالی داری والا دے دلے وہ داری نہیں تو بول اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ میرے ایک چچا تھے وہ تبلیغی جماعت میں جاتے تھے اور ان کا ایک بیٹا تھا جس کو انہوں نے جامعہ اشٹافیہ میں پڑھا کر عالم بنایا پوری برادری میں سب سے کمزور حالت ان کی تھی غریب چلے چلو مادر پڑے مولانا ہو پاؤں میں ہوائی چپل میلے کپڑے سر پر معمولی ٹوپی اسی حالت میں وہ پڑھتے تھے معمولی کھانا کھاتے تھے ایک دم غریبی حالات شادھارون پوشاک تو اتفاق سے ہو میری والدہ کو کچھ دینے کے لیے آ, میرا وہ کزن چچا زاد بھائی میرے گھر آیا کچھو چچا تو بھائی کچھو خبر با کچھو نہیں ہے مارکا چیز تھی اس لڑکی نے داری والے بندے کو دیکھ لیا اور چچا تو بھائی کے دیکھے نہیں ہے چا. تو میری والدہ سے پوچھا یہ کون ہے میرا جگشکو چون کو ماں کے یہ چلٹا کے امی نے بتا دیا کہ یہ میرے دیور کا بیٹا ہے اور عالم ہے یہ عالم اور امر دیور اچھے وہ کہنے لگی کہ اس سے اسلام کے بارے میں کچھ سوال پوچھ سکتی ہوں امی کسی اسلام کے جگہ شکر وہ یہ تو عالم امی نے کہا بہت اچھا مگر اس عالم نے منع کر دیا کہ میں یہ عورت سے بات نہیں کرتا بولے بولا دیلو کون میں ایسے سمجھے بولی نا منت سماجات کیجے میں لڑکی سے بات کی نہ دکھے تاکہ لو ہوں جو پوچھا بتلا دیا اور چلا گیا لڑکی نے جاتے ہوئے کہا اپنا کوئی نمبر دے دیں میں فون سے آپ سے بات کر لیا کروں گی اس نے فون نمبر دے دیا ٹھیک دوسرے ایک گھنٹہ دین کے بارے میں معلومات حاصل کی مولوی صاحب کچھ زیادہ ہی جانتے تھے انہوں نے اس کو سب بتا دیا وہ لڑکی کہنے لگی کہ کیا آپ سے میں شادی کر سکتی ہوں اپنا میں کی کرتے باری؟ مولوی صاحب نے جواب دیا میں ابو سے پوچھوں گا اببا کے جی وہ انجینئر کہنے لگا مجھے امی نے بتایا کہ اس سے بات ہو رہی ہے اب میں دعائیں مانگنے لگا کہ اس کے ابو منع کر دیں ابو جانو منع کر دی اس کے ابو نہ کر دیں اس نے ابو سے پوچھا ابو نے کہا بیٹا ہم نے تو دین کے لیے زندگی گزار دی اگر اللہ نے آپ کا رزق وہاں رکھا ہے تو جاؤ اور وہاں جا کر دین کا کام کرو جو دی اللہ تعالیٰ دنر کاجنے تو جاؤ ہمارا پتنی اس نے ہاں کر دی جیسے ہی ہاں کی تو اس نے اس کے والد کو بلوایا اور قریب کی مسجد میں چند شریع گواہوں کی موجودگی میں لڑکی کا نکاح ہو گیا جن کے نہیں ہے مسجدیں بی ہوئے گا اگلے دن اس کو لے کر اسلام آباد جرمن ایمبیسی چلی گئی اسلام آباد جرمن ایمبیسی سے گلو وہاں جا کر کہا میں جرمن ہوں انجینئر ہوں چھٹیاں گزارنے آئی تھی یہ بندہ مجھے پسند آ گیا میں نے شادی کر لی اس کو ویزا لگا دے ہمیں جرمن میں ہمیں چھوٹی چھٹی دے ایس چلام ہمیں انجینئر ہمارے چلے ٹا پسند ہوئے کرے ویزا لگیا گا انہوں نے دس سال کا ملٹیپل ویزا لگا دیا وہ مولوی صاحب کے ساتھ جرمن پہنچ گئی اور ہم منہ دیکھتے رہ گئے تو مولوی صاحب اللہ تعالیٰ مولوی کا بڑا بڑا فیور کرتا ہے اللہ تعالیٰ مولوی کا بڑا فیور کرتا ہے یا تو انجینئر ہمجینئر سنگے چیز کر لوگ بارے اللہ تعالیٰ مولبی دیر شبارے اللہ مولوی دیر میں نے کہا حقیقت یہ ہے <الصَّالحِين> حضرت دچن کی اللہ نیکار دیر یا نیک نیک نیکوں کا سر پرست ہے اور ان کے کام سنوار دیتا ہے ان کے لیے اللہ تعالی ایسا سبب بنا دیتا ہے بندے کے وہم گمان میں بھی نہیں ہوتا اللہ یا صالح اللہ صحل صالح ذمہ داری نہیں یارکر کاج کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قاجر دائت نہیں ان جنو গোনার কাজ করবো না বলে অঙ্গীকার করে নেওয়া গোনার কাজ করবো না বলে অঙ্গীকার করবই না গোনার যখনই অঙ্গীকার করে নেব তখন নেকির কাজ সহজ হয়ে যাবে গোনার কাজ করবো না দেখবো না খারাপ জায়গা বলবো না খারাপ কথা শুনবো না খারাপ কথা না ভাই বলো না আমি শুনবো না বাদ দাও না অন্য কথা বলো আমি গীবত করব না কিন্তু গিবদ শুনতে বাধ্য করবে তোমার ধরে ডেকে হ্যাঁ কি গো এই খবরটা শুনছিলাম কি ব্যাপার গো তুমি শুনতে যাচ্ছ না জোর করে তোমাকে শোনাবে না দিবি আকাল ওনালি কাজ শুধুমাত্র বলা নয় দেখা নয় কোনার কাজ শোনাও কেবল কোনার কথা জীবৎ পরচর্চা শোনাও জীবত করা সমান কিছু শুনলাম না আচ্ছা এটাও একটা খুব আজীব ব্যাপার যে অপরের কথা তোমাকে বলছে সে তোমার কাছে করবে এটা নিয়ম কিন্তু যে অপরের গিবত তোমার কাছে করছে সে তোমার জিব্বত অপরের কাছে করবে ওই জন্য শোনাই বন্ধ করে না ভাই আল্লাহ তালা আমাদেরকে তোফেক